سبوں کی سچے کردار سے سبوں کے خون سے سینچا گیا ہے ایک چمن ہے جس کا نام بھارت جس کا ہندوستان یہ کسی کی بدولی نہیں ہے ہر بیٹی کا ہر قوم کا ہر سماج کا رنگ اس کے بغیچے میں لگا ہے یہ وہ گلشن ہے جہاں گیندا بھی ہے گلاب بھی ہے ارغل بھی ہے چمیلی بھی ہے چمپا بھی ہے اور اس کے ساتھ بنیر اور جھپور بھی ہے بار بولنے کا کنوار سنگھ جائے کی قربانی تھی وہ صرف یوگا نہیں تھے وہ جن نیتا تھے بار بار ان کیا ہے انہوں نے صرف کیا آج ہم ان کے چرنوں میں سمجھ کرنے آئے ہیں ہم ان کو پشپانجلی دینے آئے ہیں ہردے سے بارہ برس کوئی کام نہیں ہوتا بارہ برس میں یوگ پریورتن ہو جاتا ہے میں یہ کہہ رہا نرگن میں شگن تلاش کر رہا جتنا بن پڑا وہاں سے بھی سماج میں چل رہی ہلچل یہاں کے سروکار سے جڑنے کی کوشش کی جہاں بھی انیائے اناچار دکھا ہمارے ساتھی وہاں کھڑے ہوئے لبلی ہمیں وہاں موجود رہی ہمارے بچے بھی وہاں جاتے رہے ہم نے وہاں پر کر کے بھی سماج کے بارے میں جو کچھ بن پڑا لکھنے پڑھنے کا کام کیا گیا یہ پریرنا آزادی ایشور کے بنسپت لال رینو جی بھی ہمیں دیتے رہے آج یہی وجہ ہے کہ کئی کئی کتابیں آپ کے بھی ہماری پسکتیں آ جاتی ہیں لیکن لبلی آنا چلا چلا کے صدر میں بولتی نہیں کسی بھی ہے کتنا بنا ہم پھانسی ہم پھانسی دو پھانسی کی سزا دیے تھے لیکن یہ مجھے قانون اور سنکار کا حاصل ہے لیکن ہر حال جانے کرنا ہر حال جانے کرنا یہ گوارا نہیں ہوتا بہتر ہے اس پوری کو چڑھا دو بہتر ہے کہ دوری سنگا دو مضبوط کرے گا اگر ہم دوسرے ہے تو لیکن کتنے جو فوج ہے اس پر میں نہیں جانا ایک ایک بار شریمتی لبلی آنا بول رہی تھی عمر مسلم جی کہتے تھے کہ آپ ہتھکنڈا ہو رہی ہیں آپ ہتھکنڈا ہو رہی ہیں آپ ہم راجنیتی کے دار نہیں چاہتے کون لوگ کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں وہ اگر دیکھیں گے تو ہم تب کمیوں کے ساتھ رکھتے رہے ہیں بڑے بڑوں کے ساتھ جہاں آج کے ناراج نیتاؤں کو کھڑا ہونے کی حیثیت نہیں ہے وہاں بیٹھتے ہیں این ڈی اے کا گھوسلا پر اٹل جی جارج فرنانڈیز آڈوانی جی نوین پٹنائک ہے فاروق عبداللہ کے ساتھ آنڈن موہن کے ہستاکشر سے جاری ہوتے اپرادھی گھوشت کرنے والے سکھاوتی کی آتما سے پوچھو کہ آنڈن موہن کیا ہے اپرادھی بنانے والے بھگت سے کی آتما سے پوچھو کہ آنڈن موہن کیا ہے اپرادھی بنانے والے زندہ ہے آنڈن کی ان سے پوچھو نوین پٹنائک سے پوچھو جہاں فرنانڈیز سے پوچھو آپ کی حیثیت نہیں ہے آپ اور جنا سے کوئی چھوٹا بھی نہیں ہوتا اور پرشنسا کو کچھ سے کوئی بڑا نہیں ہوتا آج کی بات جو ہے بھائی رہے گا مارکیٹ ڈم کر میں بے رچک بجر دیتا ہوں میں بھر سپریم کورٹ مر جاؤ کھا جاؤ ایسوسیشن کے لوگ جو اپنے کو ہندوستان میں کسی سے پہلے سمجھتے ہیں وشیش جنگ سمجھتے ہیں سنویدھان میں سب کا حق برابر ہے دن کا ودھان سب کے لیے برابر ہے سزا کا ودھان جا کا ودھان سب کے لیے برابر ہے یہ سنویدھان کی بنیاد ہے کچھ کوشش کرنے کی ضرورت نہیں ہے 15 سال رہ گیا ہمت ہے سارے لوگ ایک پٹیشن آیا مان ہو گئے تو کہ آپ کے نگر میں سمجھوتا
سے لوٹا ہوں آج ہی بن رہا ہوں بچے بن رہا ہوں آج ہی بن رہا ہوں خود بچے بن رہا ہوں چلیے تم سب سے بڑی عدالت ہے اس دنیا میں سب سے بڑی عدالت نشچت کیا جاتا ہے